سبحان اللہ، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ حسین حاسِ حیا کا موسم، حصول حسن عمل کا بانی، حسین تیری یسین جیسے سخاوتوں کی شجل جوانی، حسین یاسِ یزیدیت پر یقین محکم کی حکمرانی، حسین تیری یہ نون جیسے نبی مرسل کی زندگانی، حسین تیرا جو نام لکھوں تو زندگی کا پیام اترے، عرش سے میرے قلم کی خاطر ملائکہ کا سلام اترے، عرش سے میرے قلم کی خاطر ملائکہ کا سلام اترے۔ کبھی محمد کی میم لکھنا، کبھی علی کی بھی عین پڑھنا، کبھی رسالت کا ناز لکھنا، کبھی شہ مشرقین پڑھنا، میں حسن کے سارے زاویوں کو حسین میں تلاش کرتا ہوں اکثر، میرا عقیدہ سا بن گیا ہے حسین لکھنا حسین پڑھنا، میرا عقیدہ سا بن گیا ہے حسین لکھنا حسین پڑھنا، میرا عقیدہ سا بن گیا ہے حسین لکھنا حسین پڑھنا۔ آئیے حاضرین، انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ میں دعوت خطاب پیش کرنے جا رہا ہوں۔